ریون کے علاقوں میں چوری ڈکیتی کا سلسلہ نان سٹاپ جاری ہے۔ چورا گیری کو روکنے میں متعلقہ تھانوں کی پولیس بری طرح ناکام۔ لاہور تحصیل ریون کے علاقوں میں چوری ڈکیتی کا سلسلہ نان سٹاپ جاری ہے۔ چورا گیری کو روکنے میں متعلقہ تھانوں کی پولیس بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ لاہور کے علاقہ مانگا منڈی، ریون اور سندر کی حدود میں ڈاکو راج بڑھتا جا رہا ہے۔ لوگ خوف و ہراس سے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تھانہ مانگا منڈی، تھانہ سٹی، ریون اور تھانہ سندر میں تعینات ایس ایچ او سمیت پولیس اہلکاروں کی ملی بھگت سے آئے روز چوری ڈکیتی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ علاقہ مکین مقامی تھانوں کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے ہیں۔ نامعلوم ڈاکوؤں کے خلاف ایف آئی آر درج تو کی جاتی ہے، پر افسوس عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ آئے روز ڈاکو گینگ ہمارے گھروں کا صفایا کر رہے ہیں۔ متعلقہ تھانوں کی پنجاب پولیس تماشائی بنی ہوئی ہے۔ متاثرہ لوگوں نے اعلیٰ حکام سے متعلقہ تھانوں کے خلاف سخت ایکشن لینے کا مطالبہ کر دیا۔ وکاس چوہان۔